ये सूरत बकरा 126 नंबर आयात नंबर 126 वीडियो पूरा वगैरह तर आखिर पूरी वीडियो वगैरह यो तो कुरान पाक यो आयात दकवल और आया गौरेदल दसल रकात नफलों ज़्यादा अजर मिलवी और देखे आखिर पूरे मंगा देखे दास वीडियो गानी मरकड़ी चाह वीडियो तो वगोरे न तब दखपल ईमान बांधे और प इस्लाम के अल्लाह पाक चित्त पैदा करे पदे बाद अल्लाह पाक गढ़ शुक्र अदा के छि अल्लाह शुक्र दे चिता मुसलमान पैदा करें द मुसलमान पकोर के दे पैदा करें और ब्याद द अल्लाह हुक्मुना द नबी पर तरीक़ों बांधे दे अल्लाह द जुन तेरवल तौफीक रा कर दे कचरे दा से गड़ी दुन को दा से खल को पकोर के अल्लाह पाक पैदा करे वे छिबियास वसवले और ब्याद ता दोरशी गुंगरी प्राते वे और ब्या गड़े दले दा से दिन और दा से लेवनियानुम दा से दिन न कई हाँ भूतानु तो सिद्धे कवल वनु तो सिद्धे कवल घटे पजान पूरे मगल और कब्रुनु पूरे कोनाटी मगल और चे कम मामेला और दा कम नमूने दिन दे चौथा उगोरे चे दा से अगले वनीम न कई न तब दा खपल दिन मान अल्लाह शुक्र अदा के तुम अपने दीन और अपने ईमान के ऊपर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे मुसलमान के घर में पैदा किया और फिर अल्लाह के अहकामात और नबी के तरीक़ों पर तूने मुझे ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक अता फरमाई और मेरे जहन में तूने ये तस्लीम किया कि अल्लाह के अहकामात और नबी के तरीक़ों पर ज़िंदगी गुजारोगे तो दुनिया में भी कामयाब होगे आखिरत में भी कामयाब होगे। आगे इंशाअल्लाह ताला कुरान का तर्जुमा है उसको भी सुने और साथ में वीडियो भी देखेंगे इंशाल्लाह। तो हाँ हमारे तमाम वीडियो को देखा करो शुरू से लेकर आखिर तक और हर वीडियो में मैंने बहुत सारे ऐसे इबरत वाले वीडियो इसमें लगाए हैं डाले हैं जिससे आप उसको देख के आपको रोना भी आएगा और आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना भी नसीब होगा इंशाल्लाह ताला। तो अभी आगे देखते रहेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। सूरत बकरा 126 नंबर आयात वैज़ा हर कला इब्राहिम चुवी इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब्बी जअलो उगर जवे ए रब जमा उगर जवे हाजा बलदा दाखले आमिनन द अमन वरज़को वर के रिज़क अहलहु जो कली वाला होता मिन समराते समेवे मन हागा चाहता आमना चीमान वाले मिनहुम दधुना बिल्लाहि अल्लाह पाक पाने वलियौमिल आखिर परोज आखिरत काल अल्लाह पाक वमन कफर चाचे कुफर कर दे इनकार करे उम्मतहु बस वर बकम दोता लग वंते कलीलन लगा सुम्मा दिया अज तुरहु या बराका कम दूरा इल अज़ाब ता नारे दऊर अज़ाब दऊर ता बिसल मसीर और ढेर बद ज़ैदे दगाऊर जहन्नम ठिकाने व बिसल मसीर ढेर बद ज़ैदे दगा ठिकाना व इज़ा हर कला यरफउ चतोल इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलक़वाइदा दीवालुना मिनल बैत दकुर बैतुल्लाह व इज़ा हर कला यरफउ चतोल इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलक़वाइदा दीवालुना मिनल बैत दकुर अल्लाह द बैतुल्लाह यानी व इस्माइल अबू इस्माइल अलैहिस्सलाम रब्बना रब जमा तकब्बल कबूल के मुला मिन्ना जमला इन्नका यकीन तची अंत समीउल अलीम तौरीदुन के ओपोए रब्बना रब जमंगा वजअलना कर मुस्लिमैन मंगा नेकान लका जान द पारा वमिन ज़ुर्रियतिना औ जमदा औलादना उम्मतन योडला मुस्लिमतन लका भूख मजबूती ताप दिन बांधे व अरेना व खैमुंता मनासिकना अफ़आल हज व अरेना व खैमुंता मनासिकना अफ़आल हज तरीके द हज व तुब अलैना कबूल के जमंगा दगा हज यानी या दुआगान दा हज द इबादत
انک یقینا ته چې انت التواب الرحیم ته توبه قبول کې او رحم کوونکې ربنا رب زمونږه وبعثوا ګرځئ فیهما وبعثوا راکن ته فیهم وګرځئ فیهم زمونږ په دې امت کې رسولا یو رسول منهم د دونه ربنا رب زمونږه وبعثوا ګرځئ فیهم د دونه رسولا یو رسول منهم د دونه د دوه جنس یتلو چې دلی علیهم دوتا آیات کا آیاتنا ستا ويعلمهم او پور کې دوتا الکتابه د کتاب والحکمت د حکمت ويزكيهم پاک کې دولرا انک یقینا ته چې انت العلی عزیز الحکیم ته زورور حکمت والا من يرعب ومن يرعب عن ملة ابراهيم ومن يرعب څوک چې ومن يرعب څوک چې واوړي عن ملت ابراهیم د دین د ابراهیم علیه السلام نه واوړي د دین د ابراهیم علیه السلام نه الا مگر من هغه څوک سفه نفسه الا مگر سفه نفسه ولقد استفیناه ولقد بتاکزه استفیناه پاک کو منگا دلا مضبوط فی الدنیا په دنیا کې وانه فی الاخره لمن الصالحین او دیلا کوم دی دا دې جنا ومن يرعب سوق چې ووړدل عن ملت ابراهیم د دین د ابراهیم الا مگر من هغه سوق سفها نفسه چې په خپل نفس باندې مخه ته وتل دې کنه دې مخه ته باندې کړو مخه ته سمانه ومن يرعب عن ملت ابراهیم هغه څوک چې غاړه کې خود دین د ابراهیم علیه السلام الا مگر من صفها نفسه د دې معنی باندې ولقد استفیناه وتحقیق سره ورکړی الله پاک تاسو له په دنیا کې دینو وانه یقینا فی الاخره په اخر کې من الصالحین دا د صالحان نبی اذا هر کله قال چې له دت ربه رب د اسلم غاړه کې دا قال وی د اسلم تو غاړه میخه رب العالمین زمینه ده او وصیتو کو بها ابراهیم د ابراهیم بنیه و یعقوب او دیتا د یعقوب علیه السلام یا بنی یا ګوټه ان الله یقینا الله استغفر ورکړي لكم ستا پر الدین فلا تموتن پس ممړ کېږي الا مگر مرشه وانتم مسلمون چې ته مسلمان ام کنتم آیا وای تاسو شهدا وای تاسو اذا هغه وخت کې حضرت یعقوب چې راغ یعقوب علیه السلام الموت مرګ اذا قال هر کله چې ابراهیم یعقوب علیه السلام دی بنی خپل بچی ته ما تعبدون عبادت پنه کوي من بعده رست زمانه قالو مگر ما عبادت چې ما د چا عبادت کړی دا خو بقای د بل چا بنه کوي قالو بی نعبد عبادتکم الهک ذا الهستا و اله ابائک و استاد فلار ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام و اسحاق علیه السلام اله واحد د اله یو ونحن او خلق بیم له مسلمون تکلک سره بیم مسلمان غاړه کې خودن کې 133 نمبر پورې آخري هر یو ویډیو اخره پورې اورئ غور سره او سبسکرایب کوئ او لایک ولا ور کوئ او د ثواب پنځه دې شیر کوئ ان شاء الله یو قرآن پاک یو آیات سوزده کی یا بل توخی سل رکعاتو نفلو قبول ثواب بوته ملويږي علما نه تاسو کوي چې خالی تا د قرآن یو آیات ووریدو چې الله پاک په قرآن کې لفظي معنی داسې ترجمه فرمایلی ده نو تا ته په دې خبره باندې د سل رکعاتو نفل قبول ثواب ملويږي ولې تا ته پته ولګی دا چې الله پاک په قرآن کې څه ویلي دي یعنی پلار تعالی خطر علیګل دي او تا ته ویلي چې په بینک کې 6 لک روپۍ پرتی دي او تا غو کولای خالص او په معنی ځان نه پوکای چاته خیر نه چیرې دي پلار مې دې خط کې ماته څه ویلي دي
نه چې پلار دې تا ته وسړي چې دې که پلار ستا ولې چې 6 لک روپۍ په بینک کې پرتی دي بیا به تا خط کولای کنه بینک نو پیسې راوباسي دغه شانته د قرآن په معنا باندې کم سے کم په لفظي معنا ځان پوه کړئ چې قرآن کې الله پاک مونږ ته څه وایي او که کم یو سړی د قرآن ترجمه ته غوږ نږدي علماو سره کینی نه تبلیغ کې وخت نو باسي 4 میاشتې چلې نه لګي تبلیغ کې نه ځي علما سره نه تپوس نه کوي د علماو سره نه کینی او د دیندارو خلکو سره نه کینی نه پرام آرام باندې ما ډګړېدونکي جوړ شي او بیا به دغه شانتي جوړ شي دا زما دا ویډیوګانې تاسو مخې ته ګورئ که نه ها بیا به بیزې په بانسونو کې تړه او په بره به اسمان ته خېجوي چې دا به الله ته قبوله شي داسې دین ته بوځئ که نه چې په هغې باندې به نه به مخکې چا کړې نه به وروسته چا کړې او په خپله به هم ته وایي چې دا خو د لیونو غوندې دین دی د ځانه دین داسې دین چې چا په چې داسې اډو څوک جوړولی نه شي غول خوراک پلیتي ګندګي بدبویي بربنډېدل بوتانو ته سجدې کول قبرونو ته سجدې کول ونو ته سجدې کول ګډېدل دا دین ګڼل دا اوس کم شرم دی ګوره خدای ته وګورئ وخت ولګوئ تبلیغ کې 4 میاشتې ولګوئ او 15 وخته لمونځ کوئ د علماو سره کښېنئ کم مسجد کې چې د قرآن ترجمه کېږي هغو ته کښېنئ د قرآن د ترجمې د لفظي معنی باندې ځان پوه کړئ چې دې کې ته د لفظي معنی باندې ځان پوه کړې نه دا لفظي معنی ته په هر یو د بریلیانو قرآن نوجد که په هغې کې به هم هغې بریلیان هم دا لفظي معنی دغسې لیکلي دا څه کمه چې زه وایم دا چې څنګه موږ وایو انشاءالله همدغسې به وي په پښتو کې به هم دغه معنی په اردو کې وګورو هم دغه معنی به وي لفظي معنی تشریحي او تفسیري دا په بعضې علماو چا څنګه کړي دي چا څنګه کړي دي خیر دی منګه امیانو منګه صرف هغه لفظي معنی باندې ځان پوه کو خپل مونځ صحیح کو چاته شیعه چاته بریلی نه وایو بلکې موږ خپل بس د الله سره محبت د نبی په طریقه د الله سره محبت د نبی په طریقه بل ته د دې خبرې دعوت بچا کې غیب نه استل چې ته خو شیعه ته بریلی یاره هر شي چې به ته دا شان مونځ کوه د الله حکمونه د نبی په طریقه ځان پوه که بس هر څه چې بس هر شی چې بس به د الله حکم د نبی په طریقه په ځان کې راوله که ته بریلی یې که دیوبندي او که شیعه که بل شي ټول د آدم علیه السلام اولاد او د الله حکمونه د نبی په طریقه باندې چې کم سړی ژوند تیروي په دنیا باندې به هم کامیابي په آخرت باندې به هم کامیابي او د دې निकल चुका है उसको अल्लाह पाक वजूद अता फरमाएगा और जिन लोगों को अब तक हिदायत नहीं मिली ही उसको अल्लाह पाक हिदायत अता फरमाएगा। आप सल्लल्लाहु का मेहनत न मुल्क का मुख्ताज है न माल का मुख्ताज है न मादी असबाब का मुख्ताज है बल्कि आप सल्लल्लाहु का मेहनत आप ही के तरीके से करना अल्लाह जल्ल जलालुहु ने सबब और ज़रिया बनाए हैं सारे आलिम इंसान को हिदायत पर आ जाने की। भाई माने या न माने आज तक बाबा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक जितना दीन फैला है वो दावत के काम से पहला है। नबी अलैहिस्सलाम के हर उम्मती को अल्लाह पाक ने दावत के काम के लिए भेजा है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया तुम बेहतरीन उम्मत हो, क्यों? तुम अनबिया वाला काम करोगे यानी दावत वाला काम करोगे तो इंशाल्लाह करेंगे ना इंशाल्लाह। भाई सब के नियत से आगे शेयर भी करो, सब्सक्राइब भी करो, लाइक भी करो, हमारा हर वीडियो आखिर तक देखा करो। आज 14 अगस्त का दिन है, देखो भां भां वहाँ भां ये हो रहा है। ये क्या हो रहा है? ये क्यों हो रहा है? ये हमारे आपकी वजह से हो रहा है। हम दावत का काम नहीं करेगा तो ये सारा भांबा तो हमारे दिमाग ख़राब करेगा, तुम्हारा दिमाग ख़राब करेगा। जब तुम्हारा मर्जी है तो करेंगे ना इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम टूल तज़मा तरफना अस्सलाम वालेकुम इंशाल्लाह। ये दुनिया के इंसानों असल जिंदगी तो आखिरत की है, ये दुनिया असल नहीं है।
हाँ, आज हैं कल नहीं। कितने हैं जिनका कफन बाजार में पहुंच चुका है, उन्हें पता भी नहीं है। वो मरने वाले बूढ़े नहीं जवान भी हैं, बीमार नहीं तंदुरुस्त भी हैं, गरीब नहीं अमीर भी हैं, फारिग नहीं मसरूफ लोग भी मरते।